خط جریلے رزم میں کچھ اس طرح کھینچا کے بس خط جریلے رزم میں کچھ اس طرح کھینچا کے بس ظلم اپنی فوج سے گھبرا کے یہ بولا کہ بس بسم اللہ الرحمن الرحیم میری آقا ٹھیک ہے حضور کی بلاکی صاحب کا اور صاحب صاحب حسن حسن رحمان صاحب کا پچھلے سال بھی حاضری ہوئی تھی تو حضرت نے فرمایا تھا کہ بس اب بس حضرت نے فرمایا تھا کہ بس اب یہ تھا ہی جو یہ پکی ہو 22 اپریل انشاءاللہ بس ہر سال ہوا کریں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ وہ پیر صاحب کی عمر میں برکت عطا فرمائے کسی تمہید میں میلا سلاح نبی پاک میلا شاہ حضور کا میلاد بیان کرنے کی کوشش کرتا ہے اس نے کہا کہ آئے محمد پیارے نبی آئے محمد پیارے نبی آج خوشیاں مناؤ آئے محمد پیارے نبی آج خوشیاں مناؤ آئے پیارے نبی آج خوشیاں مناؤ ظلمت چھٹی ہو گئی روشنی آج خوشیاں مناؤ ظلمت چھٹی ہو گئی روشنی آج خوشیاں مناؤ آئے محمد پیارے نبی آج خوشیاں مناؤ تشریف لائے سجدے میں دنیا بنائی آج خوشیاں مناؤ سجدے میں دنیا بنائی آج خوشیاں مناؤ آئے محمد پیارے نبی آج خوشیاں مناؤ آئے محمد پیارے نبی آج خوشیاں مناؤ آئے محمد پیارے نبی آج خوشیاں مناؤ سب سے پہلے نور کے پیکر ساقی کوثر نور کے پیکر ساقی کوثر نور کے
نبیوں کے نبی آج خوشیاں مناؤ نبیوں کے نبی آج خوشیاں مناؤ جو بات ہے بنوایا ہے اور اس خوشی میں اس خوشی میں گزشتہ سال کی حضرت نے مٹھائی تقسیم کی تھی اور پڑھتے ہوئے مجھے عطا کی تھی. آج ہم نعت پڑھ رہے ہیں, ہم خوشی منا رہے ہیں اور حضرت صاحب کیا گا رہے ہیں. آئے محمد پیارے نبی آج خوشیاں مناؤ, آئے محمد پیارے نبی آج خوشیاں خوشیاں مناؤ, آج خوشیاں مناؤ, آج
آج خوشیاں مناؤ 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 اے محمد پیارے نبی آج خوشیاں سدکار